बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है क्लोजिंग ऑफ अकाउंट्स, यानी क्लोजिंग एंट्रीज। याद रखिएगा, क्लोजिंग एंट्रीज साल के आखिर में की जाती हैं जब हम फिनेंशियल स्टेटमेंट्स कंप्लीट कर लेते हैं, इनको मुकम्मल कर लेते हैं। अगले साल में जाने के लिए या अगले साल की ट्रांजैक्शंस को कंप्लीट करने के लिए हम क्या करते हैं, क्लोजिंग एंट्रीज करते हैं। जैसा कि यहां पर लिखा हुआ है कि क्या क्लोजिंग द बुक्स मीन्स प्रिपेयर द अकाउंट फॉर द नेक्स्ट पीरियड ट्रांजैक्शंस। क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स को अगले साल की ट्रांजैक्शंस को कंप्लीट करने के लिए इस साल की बुक्स ऑफ अकाउंट्स को क्या करते हैं, क्लोज करते हैं। मतलब कुछ अकाउंट्स हैं, उनको हम क्या करते हैं, क्लोज करते हैं। क्लोजिंग एंट्री सेट द रेवेन्यू, एक्सपेंसेस एंड ड्रैंक्स बैलेंस बैक टू जीरो। जो क्लोजिंग एंट्रीज हैं, रेवेन्यू, एक्सपेंसेस और ड्रैंक्स के बैलेंस को जीरो करने के लिए हम क्या करते हैं, सेट बैक करते हैं। मैं यहां पर एक आपको मिसाल देता हूं, उम्मीद है समझ आ जाएगी। मिसाल के तौर पर आप गाड़ी की फिलिंग कराने के लिए फिलिंग स्टेशन जाते हैं, तो आप क्या करते हैं, वहां पर मीटर चेक करते हैं और उसको कहते हैं कि भाई मीटर जो है वो जीरो कर दो। क्यों? इसकी रीजन क्या है? इसकी रीजन ये है कि आप ये चाहते हैं कि जो पिछली कहानी है वो खत्म हो जाए, पिछला बैलेंस खत्म हो जाए। अब कहानी जो है कहां से स्टार्ट हो, जीरो से स्टार्ट हो और एक रिक्वायर्ड लेवल तक जो है वो जानी चाहिए। तो इसलिए भी क्लोजिंग एंट्रीज को भी हम क्या करते हैं, जीरो पर सेट बैक करते हैं, ताकि हम क्या करें, पिछले साल की कहानी खत्म हो जाए और अगले साल के लिए ट्रांजैक्शंस का हम रिकॉर्ड कर सकें। इसके बाद टेम्परेरी अकाउंट्स। याद रखिएगा, हमेशा टेम्परेरी अकाउंट्स को क्लोज किया जाएगा। टेम्परेरी अकाउंट्स कौन कौन से हैं? रेवेन्यूज, एक्सपेंसेस एंड ड्रैंक्स, ये टेम्परेरी अकाउंट है। क्यों ये टेम्परेरी अकाउंट है? ये इसलिए टेम्परेरी अकाउंट है कि रेवेन्यू, एक्सपेंसेस, ड्रैंक्स सिर्फ उसी साल के होकर रहेंगे जिस साल के लिए रेवेन्यू, एक्सपेंसेस या ड्रैंक अकर हुआ है। अगले साल के जब जाएंगे, अगले साल के ट्रांजैक्शंस का अंदाज करेंगे, रेवेन्यू भी रेवेन्यू भी चेंज होगा, एक्सपेंसेस भी चेंज होंगे, ड्रैंक्स भी चेंज होंगी। तो इसलिए इनको ये कहा जाता है कि ये क्या है, ये टेम्परेरी अकाउंट्स हैं। इसके बाद है परमानेंट अकाउंट्स। परमानेंट अकाउंट्स कौन से हैं? एसेट, लायबिलिटीज एंड कैपिटल। ये क्यों परमानेंट है? ये इसलिए परमानेंट है कि एसेट अगले साल के लिए एसेट जाएंगे। यानी मिसाल के तौर पर मशीनरी, फर्नीचर, लैंड, बिल्डिंग, हम इनको खो तो नहीं देंगे, ना हम इनको वेस्ट कर देंगे। ये क्या होगा, ये अगले साल में जाएंगे, इसलिए इनको ये कहा जाता है कि परमानेंट अकाउंट है। लायबिलिटीज, अब बात यह कि जिन्होंने इस साल में लायबिलिटीज लेनी है, क्या वो अगले साल माफ कर देंगे? नहीं करेंगे माफ, यही लायबिलिटीज अगले साल में जाएंगी। और कैपिटल का आपको पता है कि ये चलता रहता है, बल्कि बढ़ता रहता है। जब प्रॉफिट होता है तो कैपिटल क्या होता है, बढ़ जाता है। और यही हम क्या करते हैं, एसेट, लायबिलिटीज और कैपिटल को नेक्स्ट ईयर के लिए कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं। इसलिए इनको क्या कहा जाता है कि ये परमानेंट अकाउंट है। उम्मीद है बात क्लियर हो रही होगी। इसके बाद है हमारे नॉर्मल बैलेंसेस। नॉर्मल बैलेंस, एक्सपेंसेस का नॉर्मल बैलेंस क्या होगा, डेबिट। ड्रैंक्स का नॉर्मल बैलेंस डेबिट। रेवेन्यू का नॉर्मल बैलेंस क्रेडिट होता है। एसेट का नॉर्मल बैलेंस डेबिट होता है। लायबिलिटीज का नॉर्मल बैलेंस क्रेडिट होता है। और कैपिटल का नॉर्मल बैलेंस क्या होता है, वो भी क्रेडिट होता है। अब ज़ाहिर बात है कि देखें, जब हम किसी चीज को ओपन करते हैं या किसी चीज को क्लोज करते हैं, तो क्या होता है, जब ओपन और क्लोज
ایک دوسرے کے کیا ہیں, یہ اپوزٹ ہیں, تو الٹیمیٹلی کیا ہو جائے گا کہ جب اوپن کریں گے چیز کو کلوز کریں گے تو چیز کو کیا کریں گے, اوپن کریں گے, تو ان میں کیا آ جائے گا, ایک اپوزٹ ان کی ڈائریکشن ہو جائے گی. ان کے نارمل بیلنس میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے ہیں. جب ان کو کلوز کریں گے تو کیا ہو جائے گا, کوئی نہ کوئی اس کا کیا ہو جائے گا, ایکشن کا کیا ہو جائے گا, ریئیکشن ہو جائے گا. جب ان کو کلوز کریں گے تو ان کے جو نارمل بیلنس ہیں وہ کیا ہو جائیں گے, اپوزٹ ہو جائیں گے. ایکسپینسز کریڈٹ ہو جائے گا, ڈرینگ کریڈٹ ہو جائے گا, ریونیو ڈیبٹ ہو جائے گا, ایسٹ کریڈٹ ہو جائیں گے, لیبلٹیز ڈیبٹ ہو جائیں گی, کیپٹل کیا ہو جائیں گے, ڈیبٹ ہو جائیں گے. یاد رکھیے گا یہ میں نے جسٹ آپ کو ایگزامپل دی ہیں, ایسٹ لیبلٹیز اور کیپٹل کی جسٹ سمجھانے کے لیے کہا ہے, ادروائز ایسٹ لیبلٹیز اور کیپٹل کو کلوز نہیں کرتے. اب ایک بات ذہن میں رکھیے گا, ڈیڈ اور کلک کا کنسپٹ جو ہے ذہن میں رکھیے گا. ڈیڈ, ڈی اسٹینڈ فار ڈیبٹ, ای اسٹینڈ فار ایکسپینس, اے اسٹینڈ فار ایسٹ, ڈی اسٹینڈ فار ڈرینگس. اگر اوپر دیکھیں تو میں نے ان کا نارمل بیلنس بھی ڈیبٹ کہیں اور یہاں پر ڈیڈ بھی ڈیبٹ. اس کے بعد کلک یاد رکھیے گا, سی اسٹینڈ فار کریڈٹ, ایل اسٹینڈ فار لیبلٹیز, آئی اسٹینڈ فار انکم اینڈ سی اسٹینڈ فار کیپٹل. اگر آپ کو اوپر لسٹ کو دیکھیں گے تو یہ بھی کیا ہوگا, کلک سی کو ظاہر کرے گا. اب ہم آتے ہیں کہ انٹریز کو کلوز کیسے کرتے ہیں. میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ 4 قسم کے اکاؤنٹس کو کلوز کیا جائے گا. کس کو, ریونیو کو, ایکسپینس کو, پرافٹ کو اور ڈرینگس کو. کیا ہوگا, سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں, ریونیو کو کلوز کرتے ہیں. جب ریونیو کو کلوز کرتے ہیں تو ہم انٹری پاس کیا کرتے ہیں کہ میں نے آپ کو اوپر بتایا تھا کہ ریونیو کا نارمل بیلنس کریڈٹ ہوتا ہے. جب کلوز کریں گے تو ڈائریکشن چینج ہو جائے گی. کیا کریں گے, سروس ریونیو اکاؤنٹ ڈیبٹ اور انکم سمری اکاؤنٹ کریڈٹ. کیا ہے کہ ہم ان کو کیا کریں گے, انکم سمری اکاؤنٹ کے اگینسٹ جو ہے ان کو کیا کریں گے, کلوز کریں گے. دوسرے نمبر پر ایکسپینسز کو کلوز کریں گے. ایکسپینسز کا نارمل بیلنس کیا ہوتا ہے, ایکسپینسز کا نارمل بیلنس ڈیبٹ ہوتا ہے. جب کلوز کریں گے تو کیا ہو جائے گا, ایکسپینسز کریڈٹ ہو جائیں گے. کس کے اگینسٹ کریڈٹ ہوں گے, انکم سمری اکاؤنٹ کے اگینسٹ کریڈٹ ہو جائے گے. کیا انٹری پاس کریں گے, انکم سمری اکاؤنٹ ڈیبٹ اور ریلیونٹ ایکسپینسز ان کی پوری فہرست بنا دیں گے. رینٹ, سیلریز, ڈیپریسیشن, سپلائز ایکسپینس, یوٹیلٹی ایکسپینس یا جو بھی ایکسپینسز ہوں گے ان کو کیا کر دیں گے, کریڈٹ کر دیں گے. اس طریقے سے ایکسپینسز بھی کیا ہو جائیں گے, کلوز ہو جائیں گے. اس کے بعد باری آتی ہے پرافٹ کی. یہ پہلی بات یہ ہے کہ پرافٹ آیا کہاں سے ہے. پرافٹ آیا سروس ریونیو سے. سروس ریونیو مائنس ایکسپینس از اکول ٹو پرافٹ. اب پرافٹ کو کلوز کریں گے. پرافٹ کس کو جائے گا, پرافٹ کون لے کر جاتا ہے, پرافٹ کیپٹل لے کر جاتا ہے. تو کیا کریں گے, انکم سمری اکاؤنٹ ڈیبٹ پرافٹ کے اماؤنٹ سے, انکم سمری اکاؤنٹ ڈیبٹ اور کیپٹل کریڈٹ. جب کیپٹل کریڈٹ ہوگا تو الٹیمیٹلی جو پرافٹ تھا, پرافٹ کس کو چارج ہو جائے گا, کیپٹل کو چارج ہوگا, کیپٹل بڑھ جائے گا. اس کے بعد ہے چوتھے نمبر پر ہم کلوز کس کو کریں گے, ڈرینگس کو کلوز کریں گے. ڈرینگس کو کلوز کرنے کے لیے کیا ہے کہ ڈرینگس ہوگا تو کیپٹل کیا ہو جائے گا, کم ہو جائے گا. پرافٹ کیپٹل کو بڑھائے گا, جب ڈرینگ ہوگا تو کیپٹل کو کیا کرے گا, وہ کم کرے گا. جب کیپٹل کم ہوگا تو کیا کریں گے, ڈیبٹ کریں گے. کیپٹل ڈیبٹ اور ڈرینگس کریڈٹ. ڈرینگ کا نارمل بیلنس کیا ہوتا ہے, ڈیبٹ ہوتا ہے. جب کلوز کریں گے تو کیا کریں گے, ڈرینگ کو کریڈٹ کر دیں گے. یاد رکھیے گا, ہم کیپٹل کو کلوز نہیں کر رہے, ہم کیپٹل کو کلوز نہیں کر رہے, ہم کس کو کلوز کر رہے ہیں, ہم ڈرینگس کو کلوز کر رہے ہیں. امید ہے یہ کنسپٹ کلوزنگ انٹریز کا سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آپ لوگوں کو کلوزنگ انٹریز کا کنسپٹ سمجھ آ گیا ہے تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا. اگر کنسپٹ سمجھ آ گیا ہے تو, اگر سمجھ نہیں آیا تو بے شک نہ کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ سی یو نیکسٹ ٹائم ود نیکسٹ لیکچر. تھینک یو. اللہ حافظ.